أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نورا قلوب العارفين بنور معرفته وأثبت فؤاد أنبيائه وأوليائه بقصص الأنبياء والمرسلين وأكمل إيمان المسلمين والمؤمنين بولاية علي أمير المؤمنين عليه السلام. اللهم صل على محمد وعلى محمد. والصلاة والسلام والتحية والكرام على أفضل الموجودات العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أعني أبا القاسم محمد. وعلى روحه ونفسه وسهره ووسيه سيد الأتقياء والأصفياء مولى الموالي إمام المتقين علي بن أبي طالب. وعلى أوصيائه لا سيما بقية الله في الأرذين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفدا واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إني تارك فيكم الثقلين، كتاب الله وعترتي أهل بيتي، ما إن تمسكتم بهما لن تذلوا بعدي أبدا، إنهما لن يفترقا حتى يرضى علي الحوض. صلاة الله عليه. اللهم صل على محمد وعلى محمد. سورة فاتحة کی درخواست کی گئی بیگم خواجہ تصور علی حیدر اور اس خاندان کے دیگر مرحومین کے لیے، حاضرین کے تمام مرحومین کے لیے، تمام شہداء ملت جعفریہ کے لیے. الفاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دعائے صحت کی درخواست کی گئی ہے. دو بچے ہیں، مریض ہیں، محمد تقی اور نور فاطمہ. تمام حاضرین کے اگر کوئی بھی حاجات ہوں اور اگر کوئی مریض ہوں، جناب حجۃ السلام والمسلمین مولانا موسیٰ بیگ نجفی صاحب جو کافی علیل ہیں، اور بہت سے اور لوگوں نے التماع سے دعا کی تھی. ایک مومن کو کینسر ہو گیا جاوید شیخ کے نام سے، اور ایک اور مومنہ ہیں جن کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، وہ کافی علیل ہیں. ان سب کی صحت یابی کے لیے بآواز بلند صلوات. اللہم صل علی محمد وعلى محمد. سلسلہ مجالس بعنوان قرآن و اہل بیت، یہ سلسلے کی آٹھویں مجلس ہے اور اس سلسلے کی آخری مجلس ہے. میں نے کوشش کی کہ آپ کی خدمت میں پیغمبر اسلام کی اس مشہور و معروف مستند حدیث کے ضمن میں کچھ مطالب عرض کر سکوں. بے انتہا محبت کا اظہار فرمایا. میرا پہلا یہاں لاہور میں اس طرح سے سلسلہ مجالس کا یہ اتفاق تھا، جس کی وجہ سے الحمدللہ صرف اور صرف ایک رشتہ ہے، اور وہ ہے رشتہ ایمان، جس کی وجہ سے آپ لوگ نہ مجھے جانتے تھے نہ میں آپ کو، لیکن سب ایک دوسرے سے آشنا ہیں، اور وہ اس رشتہ ولایت کی وجہ سے جو اللہ نے ہمیں عطا کیا ہے. قرآن اور اہل بیت دونوں ہمیشہ ایک دوسرے سے وابستہ ہیں، دونوں ساتھ ساتھ ہیں، اور یہ ایک دوسرے سے کبھی بھی جدا نہیں ہوں گے. پیغمبر اسلام، قرآن جو ان کا زندہ معجزہ تھا، اسے چھوڑ کے گئے ہیں، اور دوسرے اپنی عطرت کو، اپنے اہل بیت کو، اپنی امت کے درمیان میں. حضرات، جن میں چھوڑ کے گئے ہیں وہ اور ہیں، اور جنہیں چھوڑ کے گئے ہیں وہ اور ہیں. اگر بات واضح ہو رہی ہو، پیغمبر کہہ رہے ہیں نا، میں چھوڑے جا رہا ہوں، تو جنہیں چھوڑے جا رہے ہیں وہ اور ہیں نا، اور جن میں چھوڑے جا رہے ہیں وہ اور ہیں. تو پیغمبر اسلام واضح کر کے بتا رہے ہیں کہ یاد رکھو، جن کو چھوڑے جا رہا ہوں وہ قرآن کا ہم پلہ ہے،
قرآن اور اہل بیت کو چھوڑے جا رہا ہوں، اور جن میں چھوڑے جا رہا ہوں وہ محتاج ہدایت ہیں، یا قرآن سے ہدایت لیں گے یا اہل بیت سے، تو دونوں کو احتیاج ہے، دونوں محتاج ہیں ہدایت کی، اور جنہیں چھوڑے جا رہے ہیں وہ ہادی ہیں، قرآن بھی ہدایت کا مرکز ہے، اہل بیت بھی ہادی ہیں، تو دونوں ہدایت کے لیے آئے ہیں. حضرات میں زیادہ تمہید نہیں لمبی باندھنا چاہتا، تو قرآن و اہل بیت ہیں، اور جتنے بھی افراد ہوں گے یہ اللہ کی طرف سے آئیں گے، اللہ کے بھیجے ہوئے ہیں، اور جو اللہ کے بھیجے ہوئے ہوں گے اللہ بتائے گا ان میں کچھ ایسی نشانیاں ہونی چاہیے کہ پتہ چلے یہ اللہ کے نمائندے ہیں. کو اگر حجت خدا ہے، کچھ اس کا حلیہ معلوم ہوگا، سب سے پہلی چیز ہے کہ علم ہوگا، اس کے پاس عصمت ہوگی، کچھ ایسی نشانیاں ہوں گی جسے پتہ چلے یہ اللہ کا نمائندہ ہے. میں تمہیداً چند باتوں کو جلدی پیش کرنا چاہ رہا ہوں. حضرات یہ 14 اللہ کے بھیجے ہوئے ہیں، تو کچھ ایسی صفات ہوں پتہ چلے اللہ کی طرف سے آئے ہیں. وہ محمود ہے، اس نے محمد کو بھیجا ہے، وہ اعلیٰ ہے، اس نے علی کو بھیجا ہے، وہ فاطر السماوات والارض ہے، اس نے فاطمہ کو بھیجا ہے، وہ محسن ہے، اس نے حسن کو بھیجا ہے، وہ قدیم الاحسان ہے، اس نے حسین کو بھیجا ہے، وہ معبود و مسجود ہے، اس نے سجاد کو بھیجا ہے، وہ علیم و خبیر ہے، اس نے باقر العلوم کو بھیجا ہے، وہ اصدق القائلین ہے، اس نے جعفر الصادق کو بھیجا ہے، غیظ و غضب پہ اسے قابو ہے، اس نے موسیٰ کاظم کو بھیجا ہے، مرضات کا مرکز اس کی ذات ہے، اس نے علی ابن موسیٰ رضا کو بھیجا ہے، تقویٰ وہ عطا کرتا ہے، اس نے محمد تقی کو بھیجا ہے، نقاوتیں اور پاکیزگیاں اس کے لیے ہیں، اس نے علی نقی کو بھیجا ہے، ہیبت اس کی تھی، اس نے حسن عسکری کو بھیجا ہے، وہ غیب مطلق تھا، اس نے مہدی منتظر کو بھیجا. اب یہ 14 اللہ کے بھیجے ہوئے ہیں، تو کچھ پتہ تو چلے کہ اس کے ہیں، اس نے بھیجا ہے، اس کے نمائندے ہیں، نمائندگان الہی کے اندر ایسی صفات ہوں گی کہ صفات کو دیکھ کے ہر آدمی اقرار کرے گا کہ یہ واقعا خدا کے نمائندے ہیں. حضرت میں نے وعدہ کیا تھا، کیونکہ آج تابوت کی مجلس ہے چوتھے امام علیہ الصلوۃ والسلام کی، تو انشاءاللہ امام سجاد علیہ السلام سے متعلق مطالب پیش کرنا چاہتا ہوں. امام ہی کے فضائل کو، امام ہی کے مصائب کو صرف آج پیش کروں گا. حضرات کون ہے سید سجاد؟ حضرات ساجد نہیں ہے، سجاد ہے. ایک بنیادی سا فرق پیش کرنا چاہتا ہوں. ساجد وہ ہے جو اپنے سجدے کے لیے پاک زمین تلاش کرے. میں اپنے انداز سے پیش کر رہا ہوں حضرات، مفہوم پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. اور سجاد اسے کہتے ہیں جس کے سجدے کی زمین منتظر رہے. ہم لوگ سب سجدہ کرنے والے ہیں، پاک زمینیں تلاش کرتے ہیں کہ کوئی پاک زمین مل جائے، یہاں پہ سجدہ کر لیں گے، نماز پڑھ لیں گے. اور سجاد وہ ہے جس کے سجدے پہ زمین ناز کرے کہ یہ سجاد ہے، مجھ پہ سجدہ کر کے میرا مقام بڑھا دیا. یہ سید الساجدین ہیں، یہ زین العابدین ہیں، عابدوں کی زینت ہیں، ساجدوں کے سردار ہیں. حضرات یہاں تک کہ چڑے ماں فرماتے ہیں کہ روز قیامت جب اللہ آواز دے گا اینا سید الساجدین، اینا زین العابدین، کہاں ہے سید سجاد، کہاں ہے زین العابدین، کہاں ہے سید الساجدین، تو ایک مرتبہ سارے انبیاء اولیاء اوصیاء نگاہیں بلند کر کے دیکھیں گے کہ اللہ کی مراد کون ہے. تو کہا ایک مرتبہ میرے دادا سید سجاد تشریف لائیں گے. جب سب ایک مرتبہ امام سجاد کو دیکھیں گے سب اقرار کریں گے ہاں یہی زین العابدین ہے. زین العابدین عبادت کرنے والوں کی زینت، اتنے عبادت کرنے والے، اتنے عبادت کرنے والے، عبادت کرنے والوں کی زینت. لیکن حضرات اللہ جس کو عروج دیتا ہے نا اس کے اندر کبھی بھی تکبر نہیں ہوگا. اس لیے جب چوتھے امام سے پوچھا گیا، کہا کہ مولا آپ زین العابدین ہیں، تو کیا آپ کی عبادت آپ کے دادا علی مرتضیٰ سے زیادہ ہے؟ لیکن جملے کو غور کیجیے گا حضرات، کہا کہ آپ کی عبادت زیادہ ہے؟ کہا تم نے میرے جد رسول خدا کی حدیث نہیں سنی کہ ضربۃ علی من یوم الخندق افضل من عبادت ثقلین؟ کہ ایک ضربت ثقلین کی عبادت سے افضل ہے. حضرت جملہ آگے تو پیش کر رہا ہوں، ایک ضربت ثقلین کی عبادت سے افضل ہے. مولا امیر المومنین کی، یعنی خندق کی، غزوہ خندق کی ایک ضربت. بہت سے مورخین نے لکھا کہ 70 ضربتوں کی رد و بدل ہوئی ہے، 70 ضربتوں کی رد و بدل ہوئی ہے.
پیغمبر کہہ رہے ہیں ایک ضربت ثقلین کی عبادت سے افضل ہے. وہ کون سی ضربت؟ 70 ضربتیں چلی تھی, کون سی ضربت؟ وہ جو چلائیں تھی وہ نہیں, وہ جو ایک روک لی تھی. پتہ نہیں وعدے کر پایا کہ نہیں, بات ہو رہی ہے وعدے حضرات. مولا نے ضربتیں چلائی تھی لیکن ایک ضربت روک لی تھی. کہا یہ ایک جو ضربت روکی ہے ثقلین کی عبادت سے افضل ہے. حضرات چوتھے ماں فرماتے ہیں کیا کہ تقابل مت کرنا ائمہ علیہ السلام کے اندر. کہا کہ کچھ چیزیں سب میں برابر ہیں, 14 میں سب میں برابر ہیں. کہا کیا؟ کہا علم سب میں ہے, یہ سب کے سب علم لدنی کے مالک ہیں. کہا عصمت سب میں ہے, سب معصوم ہیں. حضرات دعا کا کچھ ایسے لیکن کچھ خاص سے ہیں, کچھ ایک سے مخصوص ہیں, کچھ ان سے مخصوص ہیں. خاتم النبیین صرف پیغمبر ہیں, سید الانبیاء صرف پیغمبر ہیں, سید الاوصیاء صرف علی ہیں, سیدۃ النساء صرف زہرا. پتہ نہیں بات ہو رہی ہے بات ہے کہ نہیں. تو حضرات کچھ نہ کچھ خصائص ہیں, ان سب کے خصائص ہیں. میں جانتا ہوں بڑی بڑی زحمت کر کے دور سے آ رہے ہیں لوگ مجھے, میں تقریباً سب کے بہت سے چہروں کو میں آشنا ہونے لگا ہوں. حضرات بڑی بڑی زحمت کر کے آئے, میں جانتا ہوں. آج تابوت کی مجلس سے امام سجاد سے متعلق جملہ پیش کرنا چاہ رہا ہوں. حضرات ہر امام کا کوئی نہ کوئی خاصہ ہے, جناب سید سجاد کی بہت سی خصوصیات ہیں. میں چند جملوں کو پیش کرنا چاہتا ہوں. ایک, آپ کو زین العابدین کہا گیا ہے اور دعاؤں کا مرکز آپ کا وجود بنا ہے. پتہ نہیں میں پیش کر پائیں کہ نہیں. حضرات آئیں ذرا, میں جملے کو پیش کرنا چاہ رہا ہوں. سب کے ذہن میں سیف سجادی ہوگی, مجھے ایک جملے کو پیش کرنا ہے, مجمع کی توجہ ہو. حضرات آئمہ علیہ السلام کے خطبوں اور احادیث سے ان کے مقام کا اندازہ نہیں ہوتا. پریشان ہو کے نہ سنیے گا, اور میں جانتا ہوں بہت سے علماء مجھے یہاں پہ بیٹھے سن رہے ہیں, اور بہت سے مدرسین, بڑے بڑے فاضل طلباء, بڑے بڑے قابل افراد یہاں پہ میری بہنوں کے اندر بھی مختلف مدارس سے سب تشریف لا رہے ہیں. ذمہ داری سے پیش کر رہا ہوں. حضرات آئمہ کے خطبوں سے اور احادیث سے ان کا حقیقی مقام معلوم نہیں ہوتا, کیونکہ خود ہی فرماتے ہیں کہ امرنا ان نتکلم الناس علی قدر عقولہم, ہمیں حکم دیا گیا کہ لوگوں سے ان کے مقام کے حساب سے بات کریں. ان کے خطبے اور احادیث اتنی بلند ہیں لیکن پھر بھی فرماتے ہیں کہ لوگوں کے مقام کو دیکھ کے بات کی ہے, اپنے حساب سے نہیں. میں جملے کو کہہ گیا ہوں, آئمہ کے خطبوں اور احادیث سے نہیں, جبکہ خود ہی فرماتے ہیں کہ ہمارے خطبے اور احادیث اس قابل ہیں کہ جس کو دکھا دو ہدایت ہو جائے. ہمارے بزرگ علماء فرماتے ہیں, وہ کہتے ہیں دو چیزوں سے آئمہ کا مقام واضح ہوتا ہے. کہ دو چیزوں سے, خطبوں اور احادیث سے نہیں, کہ دو چیزوں سے. کہ ایسا خزانہ صرف ہمارے پاس ہے, اہل بیت کے ماننے والوں کے پاس. حضرات علامہ مرتضی عسکری تو یہاں تک کہتے ہیں کہ شیعہ سنی تقسیمی غلط ہے. توجہ کیجئے گا, کہ شیعہ سنی تقسیمی غلط ہے. دو مکتب ہیں, ایک مکتب خلافت ہے اور دوسرا مکتب امامت ہے. دو مکتب ہیں, دو سکول آف تھاٹ ہیں, باقاعدہ دو نظریے ہیں, خلافت کے ماننے والے, ایک امامت کے ماننے والے ہیں. مکتب امامت کے ماننے والوں کے پاس دو ایسے خزانے ہیں جو کسی کے پاس نہیں ہیں. وہ کیا کیا چیزیں ہیں؟ کہ ان سے آئمہ کا مقام معلوم ہوتا ہے. کہ وہ دو چیزیں, ایک ہے زیارات کا مجموعہ اور دوسرا دعاؤں کا مجموعہ. جملے میں کہہ گیا ہوں. اب تھوڑی سی تشریح کی ضرورت ہے آپ کی, مجھے اندازہ ہو جاتا ہے رد عمل سے کہ کس حد تک مجھے تشریح کرنے کی ضرورت ہے. دو چیزوں سے, خطبوں اور احادیث سے نہیں, جبکہ ان کی بھی تشریحات علماء نے کئی کئی جلدیں کتاب لکھ دی ہے. خود نہج البلاغہ پہ 20-20 جلدیں, 30-30 جلدیں تشریحات تفسیریں لکھی گئی ہیں, پھر بھی ابھی تک کہہ رہے ہیں کہ یہ شروع کافی نہیں ہے اور ضرورت ہے. توجہ کا تعلق حضرات کن دو چیزوں سے آئمہ کا مقام واضح ہوتا ہے؟ زیارات سے اور دعاؤں سے. زیارات سے اور دعاؤں سے. زیارت سے کیسے؟ آئمہ زیارت پڑھ رہے ہیں, چھٹے امام آتے ہیں زیارت پڑھتے ہیں امام حسین کی, زیارت وارثہ, زیارت عاشورہ. کہا ان زیارات سے کیسے مقام پتہ چلتا ہے امام کا؟ کہا کیونکہ جو زیارت پڑھنے والا ہے اس میں کوئی کمی نہیں ہے, اور جس کی زیارت پڑھ رہے ہیں ان میں کوئی کمی نہیں ہے. اب یہاں یہ مقام واضح کر رہے ہیں کہ جس کے میں سلام کو پیش کر رہا ہوں ان میں کمی نہیں ہے. ان زیارات کے الفاظ سے پتا چلے گا ان کا مقام کیا ہے. زیادہ تشریحات میں نہیں جا سکتا. دوسرا دعاؤں سے. اب جملے پہ غور کیجئے گا حضرات, دعاؤں سے. کہا دیکھیں آئمہ مجمع کے حساب سے بات کرتے تھے نا, خطبے اور احادیث مجمع کے حساب سے تھے, لیکن دعائیں واہ واہ
पता नहीं बाद में पहुंचा पाया हूं या नहीं। दुआ क्या चीज है? दुआ एक अब्द का माबूद से कलाम है, जिससे कलाम है वो कमाल मुतलक है खालिकियत में, और जो कलाम कर रहा है वो मखलूक में कमाल है। पता नहीं मैं पेश कर पाया कि नहीं। ये दोनों अपने अपने लिहाज में पूरे कमाल पे हैं। अब अगर इमाम अलैहिस्सलाम खुदा से खिताब करते हुए उस तरह से कलाम ना करें जितना उनका मकाम है तो ये तो नक्स हो जाएगा। इसलिए आइम्मा की दुआओं से पता चलता है कि इनका मकाम क्या है, और तौहीद भी इनकी दुआओं से समझ में आती है। तो हजरात ये एक एक जुमला इमाम का दुआओं के अंदर एक एक जुमले से पता चलता है। अब आए सारी दुआओं के मजमू अपनी जगह पे, जबूर आले यानी देखें जनाबी दाऊद की जबूर है और सहीफा सज्जादिया को जबूर आले मोहम्मद कहा गया। पढ़कर खुला सहीफा सज्जादिया ये राज, मुमकिन नहीं खुदाई में तमसील अहल बैत। कुरान की तरह ये भी बड़ा बेमिसाल है, अल्लाह रे फसाहत इंजील अहल बैत। शायर ने जबूर को इंजील से ताबीर किया, दोनों अल्फाज हदीस में भी आए, जबूर जबूर आले मोहम्मद। हजरात जबूर आले मोहम्मद क्योंकि वो भी दुआएं थी। हजरात अब मैं यहाँ पे एक जुमले को पेश करूंगा, एक काफिर ने लिखा है मकाला से 20 साल पहले, बरतानिया के सबसे बड़े अखबारों में एक अखबार है द गार्डियन के नाम से, आप भी जाके इंटरनेट पर रिसर्च करेंगे मिल जाएगा आपको, बहुत बड़ा अखबार शुमार किया जाता है द गार्डियन। एक आदमी ने उसमें मकाला लिखा, उसने कहा कि पिछले दिनों एक मुसलमान ने मुझे किताब दी, उस किताब का नाम था साम्स ऑफ इस्लाम, ये सहीफा सज्जादिया का अंग्रेजी तर्जुमा है। कब मुझे ताज्जुब हुआ उस किताब को पढ़ने के बाद कि मुसलमानों में कोई ऐसी हस्सी है जो खुदा से ऐसे कलाम करके बता रही है कि जिस तरह से उन्हें मालूम है कैसे कलाम किया जाता। कब मेरा ताज्जुब और ज्यादा बढ़ गया जब मुझे यह पता चला कि यह आज के दौर में नहीं 1400 साल पहले दुआएं। और मेरा ताज्जुब और ज्यादा बढ़ गया जब यह पता चला कि ये इसने सुकून से बैठ के दुआएं नहीं मांगी हैं, ये कैद सलासल में दुआएं मांगी गई हैं। का जिसका कैद में यह आलम हो कि उसकी दुआओं को पढ़ने के बाद हिदायत मिल जाए। कहा कि मुझे ताज्जुब है मुसलमानों में ऐसी हंसियां गुजरी हैं जिनके कलाम के मजमे को सहीफा सज्जादिया कहा जाता। पता नहीं मजमे की तवज्जो है मेरे साथ या नहीं। हजरत मैं सिर्फ दो नमूने पेश करना चाहता हूं दुआओं के, कि इमाम ने किस तरह से दुआएं मांगी हैं, अगर सुनना पसंद करें। हजरत आज तक दुनिया दम बखुद है, तकरीबन 70 की दहाई में अमेरिका में एक रिसर्च की गई कि ये मालूम किया जाए कि समंदर कितना गहरा है। तो उन्होंने कहा कि ये दरियाफ्त हुआ है कि जितने बड़े बड़े पहाड़ ज़मीन पे मौजूद हैं उससे ज़्यादा ऊंचे पहाड़ समंदरों में हैं, समंदर के अंदर, और समंदर से ऊपर नज़र नहीं आते, इतना गहरा है समंदर। तो उन्होंने कहा कि जब गहराई में गए तो वहाँ देखा बहुत सी मछलियाँ हैं। मैं साइंस का दर्शन देने वाला, तवज्जो कीजिएगा, कहा उसकी गहराई समंदर की गहराइयों में बहुत सी मछलियाँ और बहुत छोटी छोटी मछलियाँ, कहा कि इतनी छोटी हैं कि समंदर की लहरें इतनी तेज हैं कि अगर ये मछलियां ऊपर आएं तो लहरें उन्हें मार दें, खत्म कर दें, तबाह कर दें और उनके बिल्कुल वो खत्म हो जाएं। तो कहा फिर इनको ऑक्सीजन कैसे मिलती है, इनको समंदर की गहराइयों में हवा कैसे मिलती है, पता नहीं तवज्जो है या नहीं। साइंस ने बड़ा तजर्बा किया, कहा कि नहीं खुद वहीं समंदर की गहराइयों से कुछ थोड़ा बहुत वहीं से हवा निकलती है और उनकी अपने खुद गलफड़ों से अल्लाह ने उनके अंदर ऑक्सीजन पैदा की है, वो निकलती है और वो उसको ऑक्सीजन को ले लेती हैं और वहीं पे रहती हैं, ऊपर नहीं आती वहीं पे। हजरत अब चौथे इमाम की दुआ को सुनिएगा, सहीफा सज्जादिया में फरमाते हैं, कहते हैं तारीफ उस खुदा की, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, का तारीफ उस खुदा की कि जिसने समंदर की गहराइयों में ऐसी ऐसी मखलूकात मौजूद है जिन्हें ऊपर आने की जरूरत नहीं थी। अभी साइंस समंदर की गहराइयों में नहीं पहुंची, हम ऐसे इमाम की इमामत के कायल हैं जिन्होंने 1400 साल पहले बता दिया कि खुदा उन मछलियों को वहां हवा पहुंचा देता है। वो मछलियां ऊपर नहीं आती। और फरमाया आपने हजरत ये इमाम की एक दुआ है, आज तक लोग सोचने पे दम बखुद हैं। हजरत ये एक एक जुमले के अंदर, इमाम की एक एक दुआ के जुमले में पूरा पूरा समंदर इमाम ने एक कूजे में बंद किया है। एक एक दुआ को पढ़ते चले जाइए। हजरत आज तक एक इख्तलाफ है
मैं मंतिक का दर्श नहीं दे रहा हूं, मैंने कहा ना कि साइंस का दर्श नहीं था, मैंने सिर्फ मिसाल पेश करनी थी, ये मंतिक का दर्श नहीं है, लेकिन सुनिएगा जुमले को। आज तक बहस है कि तारीकी क्या चीज है, उसका वजूद कैसा है। आया नूर के ना होने का नाम जुल्मत है, आया लाइट के ना होने का नाम तारीकी है, डार्कनेस है। दोबारा गौर कीजिएगा, आया रोशनी के ना होने का नाम, रोशनी के ना होने का नाम तारीकी है। आप एक मरतबा जमीन की गहराइयों के अंदर देखिए, तारीकी तारीकी भरी हुई है। जैसे वहां पे आप रोशनी डाल दें, सारी तारीकी चली जाती है, रोशनी भर जाती है। इसका मतलब है कि तारीकी की अपनी कोई हैसियत नहीं है, नूर के ना होने का नाम तारीकी है। नहीं मालूम मैं समझा पाया कि नहीं, नूर के ना होने का ना, मैंने कहा ना मंतिक का दर्श नहीं है, लेकिन जुमले को पेश कर रहा हूं। हजरत आज तक साइंस ने बड़ी तरक्की की, कहा हत्ता हम जानते हैं नूर का वजन क्या है, नूर का वजन मालूम किया। अभी तक कोई आला दरियाफ्त नहीं कर पाए जो जुल्मत का वजन मालूम कर सके, जो तारीकी का वजन मालूम कर सके। चौथे इमाम की एक दुआ का जुमला है, क्या तारीफ उस खुदा की के जो नूर के वजन को भी जानता है, तारीकी के वजन को भी जानता है। मैं जब कैलिफोर्निया में पढ़ रहा था, बहुत से कैलिफोर्निया में, अमेरिका की एक स्टेट है, वहां पे बहुत से साइंसदान बैठे थे, उन्होंने कहा कि इमाम के इस एक जुमले से पता चलता है कि साइंस लिखी ही इमाम ने। उस साइंसदान तब खुद थे, कहा कि आज तक एक आला दरियाफ्त नहीं हो पाया, पूरे अमेरिकन ने सारा दिमाग लड़ा दिया किसी तरीके से एक आला दरियाफ्त कर लें कि जुल्मत का वजन मालूम हो जाए। हजरात मैं किस तरह से पेश करूं, हम किस इमाम की अजमत के कायल हैं। आप समझ में आया कि कुरान और अहले बैत क्यों साथ साथ हैं। जैसे कुरान में कभी तजाद नहीं, आइम्मा की जिंदगी में कोई तजाद नहीं है। हजरात उलूम में अहले बैत, ये इमाम का एक सिर्फ, ये दुआओं का, मैंने कहा था सिर्फ दो नमूने पेश करूंगा, बात को आगे बढ़ाना चाहता हूँ। हजरात ये एक मिसाल है, दूसरे है इमाम की इबादत, और तीसरे है इमाम के सजदे। अगर सुनना चाहें तो मैं पढ़ाऊंगा। अल्लाह सजदा कैसा सजदा, तुलानी तरीन सजदे, घंटों सजदा करते थे। यहां तक कि एक मर्तबा आप लोगों ने वाकई सुन रखा कि एक जुमले के लिए जहमत दे रहा हूं, वाकई सबके जहनों में होगा, मैं जानता हूं शिया बच्चा बच्चा शायद वाकई को जानता हो। मदीने के मदीना शहर में एक आवाज किसी ने बुलंद की कि ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम का बेटा कुएं में गिर गया। इमाम की ज़ौजा ने जुमला सुना जो जनाब फातिमा बिनते इमाम हसन मुश्तबा है, यानी इमाम की बेटी हैं, इमाम की पोती हैं, इमाम की जौजा हैं, इमाम की भतीजी हैं, इमाम की माँ हैं, इमाम की दादी हैं। ये मकाम है जनाब फातिमा बिनते इमाम हसन मुश्तबा का, जनाब सैयद सज्जाद की जौजा हैं। बस जुमला सुना, लेकिन ममता माँ को कोई रोक नहीं सकता, ज़ारो कतार रोना शुरू किया और फौरन इमाम के पास आए, देखा इमाम सजदे में। जब सजदे में देखा ना तो कहा कि हमारा बेटा कुएं में गिर गया। उसके बाद इंतजार में बैठी रही, बहुत देर बाद इमाम सजदे से उठे, आंखों में आंसू देखे, कहा क्या बात है कनीज़े खुदा, आप इस तरह से क्रिया कर रही। कहा कि मेरी आवाज़ आप तक नहीं पहुंच रही थी। कहा हदीस है ना पैगंबर की कि नमाज मोमिन की मेराज है और सजदा नमाज की, मेराज यहाँ नहीं वहाँ होती है। जुमले को पेश कर गया हूँ। हजरत ये सैयद साजिदीन है। कहा मैं खुदा की बारगाह में था, कहा हमारा बेटा कुएं में गिर गया। इमाम ने कहा रोना बंद कर दीजिए, मैं अभी बच्चे को लेके आता हूं। बस भाई, क्योंकि जानती थी इमामत के घर आने की थी, इस्मत कुबरा की परवरदा थी, फौरन आंसू साफ कर लिए। बस इमाम ने कह दिया बस बच्चा आ जाएगा। इमाम एक मरतबा चले, जैसे इमाम ने चलना शुरू किया, चारों तरफ से मदीने का मजमा कुएं की जानिब था। इमाम ने जब चलना शुरू किया, मजमे ने रास्ता देना शुरू किया, महसूस ये हो रहा था इमामत रास्ता बना रही है। इमाम आगे बढ़े, जैसे कुएं के दहाने पे बढ़े पहुंचे तो इमाम ने आवाज दी, कहा पानी मेरी अमानत को लौटा दे। सारे मदीने ने देखा कि एक मरतबा कुएं का पानी उभरने लगा। जब देखा तो इमाम बाकिर पानी के अंदर नहीं ऊपर खेल रहे थे। आप लोग और फरमाया, एक मर्तबा इमाम ने फौरन अपनी आगोश में लिया अपने बेटे को। जैसे ही चलने लगे ना तो एक आदमी ने सवाल किया कि फरजंदे रसूल आप परेशान नहीं हुए कि आपका बेटा कुएं में गिर गया।
یہ کئی گھنٹوں سے کنویں میں تھا، کچھ ہو جاتا آپ کے چہرے پہ کوئی پریشانی ہی نہیں ہے. کہا جب میں نے اس کی عبادت میں خیانت نہیں کی، کہ جب میں نے اس کی عبادت میں خیانت نہیں کی تو وہ میری امانت میں کیسے خیانت کر سکتا؟ امام نے کہا اور فرما رہے ہیں، امام نے کہا جب میں نے اس کی عبادت میں خیانت نہیں کی، یہ ہیں سید الساجدے. کیوں نہ سجدے کہیں کہ مجھے ناز ہے کہ مجھے سجاد نے بھی کیا. ایک مرتبہ سجدے میں جائیں، سجدہ ناز کرے جس کے سجدے پہ. حضرات یہ سید الشہداء کا پروردہ جناب سید الساجدین، یہ ہیں زین العابدین. حضرات دعا امام کی انداز سے تھی، اور تاریخ میں ملتا ہے کہ سب سے زیادہ غلام لے کے آزاد دو افراد، دو ہستیوں نے کیے ہیں، امیر المؤمنین نے اور جناب سید سجاد نے. یہ دوسرے الفاظ میں کہوں، پہلے علی نے اور چوتھے علی نے. حضرات کیونکہ سب محمد ہیں، سب علی ہیں، جملے کو پیش کرنا چاہ رہا ہوں. کثرت سے غلام خریدتے تھے اور غلاموں کی تربیت کر کے آزاد کر دیتے تھے، تربیت کر کے آزاد کر دیتے تھے. معاشرے کے بہترین افراد چوتھے امام کے تربیت یافتہ غلام ہوتے تھے. میں جملہ کہہ گیا ہوں. حضرات جس کے غلام ایسے ہوں اس کی عظمت کا کیا اندازہ. یہ قرآن ہے، بولتا قرآن ہے. حضرات کثرت سے غلام خریدتے امام، تربیت کرتے جاتے، آزاد کرتے جاتے. حضرات ایک مرتبہ اہل سنت کا راوی ہے، وہ کہتا ہے کہ مدینہ کے اندر قحط پڑ گیا، کربلا کا واقعہ ہو چکا تھا، مسلمانوں کی شاید گناہوں کی وجہ سے کیا ہوا واقعہ ہررا ہو چکا تھا. مدینہ کے اندر قحط تھا، ایسا قحط تھا کہ بارش نہیں ہو رہی تھی، سب مسلمان پریشان ہوئے، مسجد نبوی میں جمع ہوئے. کہ پروردگارا اگر ہم پہ رحم نہیں کھاتا تو یہ تیرے نبی کا شہر ہے. اب سب کے سب رونے لگے، دعائیں مانگنے لگے. راوی کہتا میں دیکھ رہا تھا دعائیں قبول نہیں ہو رہی تھیں، شاید اہل بیت پہ اتنا ظلم ہو گیا تھا کہ اب خداوند متعال کی رحمت نے اپنے دروازے بند کر لیے تھے کہ جب تک بارش نہیں ہوگی اہل بیت راضی نہ ہو جائیں، ان پہ اتنے ظلم نہ کرو. کربلا کا واقعہ ہوا تھا تو کہا پڑے بہت پریشان تھے، مسلمان پریشان تھے. راوی خود ہی کہتا ہے، کہتا ہے میں نے دیکھا اتنے میں ایک افریقی غلام، موٹے موٹے ہونٹ تھے بالکل، ایک بھدا سا آدمی ایک چلتا ہوا آیا، خاموشی سے کونے میں ایک جگہ پہ بیٹھ گیا. کہا یہ بالکل سیاہ فام تھا، میں نے دیکھا افریقی غلام ہے بیٹھا. کہا لیکن اس کے پیشانی پہ نور تھا، میں خاموشی سے اس کے پیچھے بیٹھ گیا دیکھوں. کہا یہ مجمع کو دیکھنے لگا، کوئی مجھے دیکھ تو نہیں رہا. کہا کچھ ہی دیر بعد اس نے خاموشی سے ہاتھوں کو بلند کیا. کہا پروردگارا تجھے اس کا واسطہ جس کا میں غلام ہوں. مدینے والوں پہ بارش برسا دے. کہا یہ جملہ کہا، اس کے ہاتھ نیچے نہیں گئے تھے، بارش ہونے لگی. کہا یہ خاموشی سے اٹھا اور نکلنے لگا، کسی کو پتہ نہ چل جائے کہ اس کی دعا قبول ہوئی. خاموشی سے اٹھا جانے لگا. راوی کہتا ہے میں خاموشی سے اس کے پیچھے تعاقب کرنے لگا، معلوم تو کروں کس کا غلام ہے کہ اس کے آقا کا ایک واسطہ بارش برسا دیتا. کہ میں پیچھے چلنے لگا، جب میں چلا تو دیکھا یہ سید سجاد کے گھر میں چلا گیا. کہ میں نے فیصلہ کر لیا کسی نہ کسی دن امام سے اس غلام کو مانگ لوں گا. کہ ایک دن میں، اس دن تو بارش تھی، ایک دن میں گیا سید ساجدین کے، کہا کہ سید سجاد اگر آپ سے کچھ مانگو عطا کریں گے؟ امام نے کہا جو مانگو گے عطا کروں گا. کہا آپ کو غلام چاہیے؟ امام نے آواز دی کہ ذرا غلاموں کو بلاؤ، سب ایک صف میں کھڑے ہو جائیں. کہ جو غلام مانگو گے عطا کر دوں گا. کہا مولا وہ جو غلام مجھے چاہیے یہاں نہیں ہے. امام نے کہا بلاؤ، کیوں چھپ رہے ہو؟ ایک مرتبہ وہ سامنے آیا، وہی غلام. کہا یہی غلام مجھے چاہیے تھا. تو جیسے ہی راوی کہتا ہے میں نے غلام مانگا، اس نے ہاتھوں کو بلند کیا. کہ پروردگارا تو جانتا ہے میں نے تجھ سے وعدہ کر رکھا ہے، جب تک زندہ رہوں گا سید سجاد کے در پہ رہوں گا، یا تو میرے اس وعدے کو پورا کر دے یا پھر مجھے موت دے دے. اور راوی کہتا ہے کہ جیسے ہی اس نے دعا کی زمین پہ گر گیا، دیکھا تو اس کا دم نکل گیا تھا. کہا ایک مرتبہ میں نے سید سجاد سے کہا، کہا مولا یہ کون تھا، کیا تھا؟ کہا یہ مستجاب الدعوات تھا. مستجاب الدعوات اسے کہتے ہیں جس کی ہر دعا مستجاب ہوتی ہو، جس کا غلام ایسا ہو، جس کے غلام کی تربیت ایسی ہو کہ ہر دعا مستجاب ہوتی ہو، اس امام کا مقام کیا ہوگا. آپ کو اندازہ ہوا ہم کس امام کے ماننے والے ہیں. کہا کہ مجھے حسرت رہی کہ آکاش میں اس سے کبھی اپنے حق میں دعا منگوا لیتا. میں کہوں گا کہ وہ امام جس کی تربیت تھی، انہی سے کہتے ہیں حضرات یہ تربیت ہے امام علیہ السلام کی، جس کے ادنا سے غلام مستجاب الدعوات بن جائیں، کہ جن کی بارگاہ میں پلنے والے، جن کے گھر میں رہنے والے مستجاب الدعوات ہوں. حضرات میں پیش کرنا چاہتا ہوں، اور آج میں بڑی تفصیل سے
کیونکہ کائنات کے اندر اتنا شاید کوئی نہ رویا ہو جتنا جناب سید سجاد رویا. میں پیش کروں گا, تفصیل سے پیش کروں گا مصائب کو. آئیں ذرا میں پیش کروں, ایک دو واقعات کی طرف اشارہ کروں گا. میں ایک خطبہ پیش کرنا چاہ رہا تھا امام کا, اگر آپ لوگ چلیں گے نا تو میں چلتا رہوں گا. حضرات, امام سجاد علیہ السلام کی زندگی کے بہت سے پہلو ہیں, جس پہلو پہ بولوں یقین مانیے کہ اسی پہلو پہ گھنٹہ بول دیا جائے تو کم ہے, امام کو حق ادا نہیں ہوتا. یہ سید الساجدین ہیں, یہ زین العابدین ہیں. حضرات, یہ کائنات کے اندر کبھی آپ نے ایسا نظام نہیں دیکھا ہوگا کہ ایک گھر کے اندر ایک لاشا پڑا ہو اور وہاں پہ لوگوں کا ذہن عموماً فشار میں آ جاتا, اور اگر ایک گھر میں کئی لاشیں پڑے ہوں تو بڑے بڑے افراد کے ذہن کام نہیں کرتے فشار میں, اور اگر ایک گھر میں 18 جنازے پڑے ہو وہاں پہ, ان جنازوں کے باوجود نہ صرف سید سجاد, جناب زینب کبریٰ, دوسری بیویاں وہ جو خطبے دے رہی ہیں ان میں عروج نظر آتا ہے, آپ کو معراج نظر آتی ہے, کسی خطبے میں کمی نظر نہیں آتی. اتنے جنازے رکھے ہوں, بیویاں قید میں ہوں, کیسے پیش کروں آپ کے سامنے. حضرات, اب ایک مرتبہ جناب سید سجاد کس طرح سے چلے ہیں, میں مسائل پہ نہیں آ رہا ہوں. ایک مرتبہ دربار یزید میں پہنچے, پورا کا پورا ماحول ایسا تھا کہ نہیں خطبہ نہیں دے سکتے. میں نے دوسری یا تیسری مجلس میں جملے کو پیش کیا تھا کہ جناب زینب کبریٰ نے ماحول بنایا, جب خطبہ دیا, بی بی کے خطبے کے جملے پیش کر چکا, وہاں نہیں پیش کروں گا. امام سجاد جب کھڑے ہوئے نا اپنے توق کو سنبھال کے خطبہ دینے کے لیے, تو ایک مرتبہ یزید نے کہا بٹھا دو قیدی کو, ہمارے دربار میں اجازت نہیں ہے کہ خطبہ دیں. امام کی زنجیروں کو ہلایا گیا, بٹھا دیا گیا. ایک مرتبہ جناب زینب کبریٰ نے دیکھا کہ امام وقت پہ ایسا کٹھن مرحلہ ہے کہ امام کو خطبے کی اجازت نہیں ہے, آپ کھڑی ہو گئیں. جب خطبے کا ماحول بنایا نا تو اب کوئی روک نہیں سکتا تھا, سب کہنے لگے کہ یزید یہ قیدی بی بی ہے, ہاتھوں میں رسیاں, یہ کیا کر لیں گی. یزید جانتا تھا یہ انقلاب برپا کر دیں گے. بی بی نے خطبہ دیا, خطبے کو تمام کیا, کہ قم یا سیدی, اے میرے سید و سردار, ہے میرے مولا و آقا, اب آپ کی باری ہے, کھڑے ہو جائیے, اب آپ خطبہ دیجئے. بی بی نے پورے دربار کا ماحول بدلنے کے بعد امام سجاد سے کہا آپ خطبہ دیجئے. اب جیسے امام سجاد کھڑے ہوئے, یزید نے دوبارہ بٹھانے کی کوشش کی, لیکن سارے دربار نے کہا اے یزید اب اجازت دے دے, تو کون ہوتا روکنے والا. جیسا پھپھی نے خطبہ دیا, اب ہم بھتیجے کا خطبہ سننا چاہتے ہیں. ایک آدمی نے آواز دیا ممبر پہ آ جائیں, امام نے کہا یہ ممبر نہیں ہے, ہاذل اعوذ, یہ لکڑیوں کا ڈھانچہ ہے, جس پہ میرے جد کی توہین ہو وہ لکڑیوں کا ڈھانچہ, جس پہ میرے جد کے فضائل ہو وہ ممبر. اب امام سجاد کو جلال تھا, خطبے کے جملے سنیے گا. امام نے ایک مرتبہ آواز دی کہ انا ابن مکہ تبا منا, میں مکہ کا بیٹا ہوں, میں منا کا بیٹا ہوں, میں صفا کا بیٹا, میں زمزم کا بیٹا, یہ سب گواہی دیں گے میں حجت خدا ہوں. حضرت امام نے طولانی ترین اس کے اندر 1.5-2 صفحے کے خطبے کے جملے, ایک جملے کی تشریح کرنا چاہتا ہوں جو امام نے انتخاب کیا, کہا کہ یا اے یزید, یزید کو مخاطب ہوئے, اعطینا ستن وفضلنا بسبعن, اعطینا العلم والحلم والسماحت والشجاعت والفصاحت والمحبت فی قلوب المؤمنین. اے یزید, اللہ نے 6 چیزیں ہمیں عطا کی ہیں, اور 7 چیزوں میں اللہ نے ہمیں فضیلت دی ہے. 7 چیزیں ہمارے فضائل ہیں, 6 چیزیں اللہ نے ہمیں عطا کی ہیں. کس سے مخاطب ہے؟ یزید سے. کہا یزید, اللہ نے یہ 6 چیزیں ہمیں عطا کی ہیں, ہمیں عطا کی ہیں, تجھے نہیں. میں توجہ چاہوں گا, مرعوب ہو کے میں سنیے گا جملے کے, ایک ایک جملے پہ غور کیجئے, ایک ایک لفظ پہ غور کیجئے گا. امام نے کہا اعطینا العلم, اللہ نے علم ہمیں عطا کیا. یزید تیرے پاس علم نہیں ہے, اے یزید تخت پہ بیٹھنے سے علم نہیں آ جاتا. بعض اوقات کوئی قید سلاسل میں ہوتا ہے لیکن علم اس کی زبان سے بولتا. یا اعطینا العلم والحلم, حلم اللہ نے ہمیں, بردباری اللہ نے ہمیں عطا کی ہے, یہ ہمارے پاس ہے. اے یزید, اپنے تخت پہ بیٹھ کے کھانا کھا کے پانی پی کے سایہ سر پہ ہوتے ہوئے یہ بردباری کا مظاہرہ نہیں ہے. یزید یاد رکھ, یہ سارے مصائب کاٹنے کے بعد ایک بردبار انسان اس طرح سے گفتگو کرے, اسی کو بردباری کہا جاتا. پتہ نہیں میں کیسے سمجھاؤں گا, میں مجمع کے سارے کی توجہ ہو. کہ اعطینا العلم والحلم والسماحت, بزرگواری اللہ نے ہمیں عطا کی ہے. یزید, بڑھاپے سے بزرگواری نہیں آتی. بعض اوقات کوئی 23 برس کا جوان ہوتا ہے لیکن بزرگواری ساری اسی کے پاس ہوتی ہے. یزید یہ مت سوچ تخت تیرا ہے تو بزرگ ہے. یزید میں قید میں ہوں, بزرگواری ہماری ہے. محترم یعنی احترام, سماحت بزرگواری, یہ محترم ہونا, احترام, عزت, کہ یہ اللہ نے ہمیں عطا کی ہے, یہ ہمارے دشمن کے پاس نہیں. سما والفصاحت, یزید شراب پی کے, شراب کے نشے میں بیٹھ کے شعر لکھنے سے فصاحت نہیں آتی.
قید میں ہوتے ہوئے فصاحت و بلاغت کا خطبہ دینا یہ فصاحت ہے۔ ایک مرتبہ امام نے کہا کہ اے یزید اور سن لے، وہ شجاعت تھا اور شجاعت اللہ نے ہمیں عطا کی ہے۔ یزید اپنے فوج کے لشکر کے سپاہیوں کے ہتھیاروں میں فوج کے سامنے قیدیوں سے اونچی آواز سے بات کرنے سے شجاعت نہیں آتی۔ میرے جد رسول خدا کہہ گئے ہیں پیغمبر اسلام کے، یعنی جملہ حدیث پیغمبر کی، کیا کہ سب سے بڑی شجاعت یہ ہے کہ کلمۃ الحق عند الجائر، ظالم و جابر کے سامنے کلمہ حق بلند کرنا۔ یزید یہاں پہ تیرے سامنے قید سلاسل میں ہوتے ہوئے یہ جو میں خطبہ دے رہا ہوں تیرے خلاف، یہ شجاعت ہے۔ والمحبتہ فی قلوب المؤمنین، یزید جسموں پہ راج کرنا اور ہے، دلوں پہ راج کرنا اور ہے۔ والمحبتہ فی قلوب المؤمنین، اے یزید مومنوں کے دلوں میں محبت اللہ نے ہمیں عطا کی ہے۔ یزید یاد رکھ، یہ تیرا تخت، یہ تیرا تاج، یہ تیری حکومت، یہ تیری دولت، ہر چیز ختم ہو جائے گی، لیکن تاریخ میں نام باقی رہے گا تو میرے بابا کا رہے گا یا میرا رہے گا؟ یزید یہ تیری حکومت ختم ہو جائے گی، تیری قبر کا نشان نہیں ہوگا، ہر جگہ کوئی شام میں بھی آئے گا تو میری پھپھی کا نام لکھا ہوگا، ہر جگہ لکھا ہوگا ویلکم ٹو دی سٹی آف سیدہ زینب، سیدہ زینب کے شہر میں خوش آمدید۔ کہا یزید یہ جسموں پہ راج کرنا اور ہے، دلوں پہ راج کرنا اہل بیت کی شان ہے۔ حضرات اس انداز سے خطبہ، یہ فصاحت و بلاغت، یہ سید سجاد کا کام ہے۔ اگر سننا چاہ رہے ہیں میں آگے بڑھاؤں، حضرات یہ سید الساجدین ہے۔ کہا کہ اعطینا ستن وفضلنا بسبعین، کہا چھ چیزیں اللہ نے ہمیں عطا کی، وفضلنا بسبعین، سات فضیلتیں، سات فضائل ہمارے ہیں، ہمارے ہیں، من النبی المختار، ہم میں ہیں اللہ کے نبی، یہ ہماری فضیلت ہے کہ ہمارے خاندان سے ہیں۔ پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں ہے، کہ نبی مختار ہم میں سے ہیں، من صدیق، صدیق اکبر ہم میں سے ہیں۔ بڑا پریشان ہو کے سن رہے ہیں، یہ مولا کا لقب ہے، علی بن ابی طالب کا لقب ہے، تو آپ نے کہا من صدیق، صدیق ہم میں سے ہیں، من تیار، جعفر تیار ہم میں سے ہیں، منا اسد اللہ و اسد رسول، اللہ کے رسول کا شیر حمزہ ہم میں سے ہے، منا سیدہ شباب اہل الجنہ، جوانان جنت کے سردار حسن حسین ہم میں سے ہیں، منا مہدی ھذہ الامہ، اس امت کا مہدی ہم میں سے ہے۔ یزید یہ ساتھ تو ہم میں سے ہے، بتا تیرے پاس کیا ہے؟ بہت پریشان ہو کے سنا حضرات، اب میں پیش کرنا چاہ رہا ہوں، ذرا نہج البلاغہ اٹھا کے دیکھیے۔ ایک مرتبہ کسی نے شام سے خط لکھا، یزید کے باپ نے خط لکھا امیر المومنین کو، لکھا کہ یا علی جنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ اور ہم ایک ہی جیسے تو ہیں، ایک ہی خاندان سے ہیں، پیچھے ہمارے خاندان مل جاتے ہیں۔ حضرت جملے کو سنیے گا، تو اس نے کہا کہ کوئی ضرورت نہیں ہے اس جنگ کی، میرے مولا نے خط لکھا۔ حضرات دادا نے خط میں لکھا تھا، پوتے نے دربار میں سنایا۔ پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں، سید رضی جنہوں نے نہج البلاغہ جمع کر کی ہے، وہ فرماتے ہیں نہج البلاغہ کا، امیر المومنین کا سب سے پسندیدہ میرا خط یہی خط ہے، کہا کہ خبردار اے شام والے، تو نے خبردار اپنے خاندان کا ہمارے خاندان سے مقابلہ کیا، من النبی ومنکم المکذب، ہم وہ ہیں جن کے خاندان سے نبی ہیں، اور تو وہ ہے تیرے خاندان سے نبی کا جھٹلانے والا۔ کہ منا اسد اللہ، ہم میں اللہ کا شعر ہے، ومنکم اسد الاحلاف، اور تم میں جھوٹی قسمیں کھانے والوں کا شعر ہے، منا سیدۃ النساء العالمین، کہ مسورات کی سردار فاطمہ تزارا ہم میں سے ہیں، ومنکم حمالت الحطب، پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں، ابو لہب کی بیوی چیز کی پھوپھی تھی، تو کہا کہ منکم حمالت الحطب، تم میں اللہ نے قرآن کے اندر کہا کہ اس کے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں، کہ وہ ام جمیل تمہارے خاندان سے تھی، کہ جس کے لیے اللہ نے قرآن میں کہا کہ اس کے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں، حمالت الحطب، میرے نبی کے اوپر کوڑا پھینک دیا، تیرے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں، کہ ہمارے خاندان سے سیدۃ النساء ہے اور تمہارے خاندان سے حمالۃ الحطب ہے، کہ منا سید شباب اہل الجنہ، ہم میں جوانان جنت کے سردار ہیں، ومنکم صبیۃ النار، تم میں جہنم کے بچے۔ مولا کا نہج البلاغہ کا خط ہے، کہ یعنی یزید کی طرف اشارہ ہے کہ یزید جہنم کا بچہ ہے، مولا نے کہا خبردار دوبارہ مقابلہ نہ کرنا، پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں ہے، کہا کہ شام والوں دوبارہ مقابلہ نہ کرنا اپنا ہمارے ساتھ، ایک بات یاد رکھو، وہ تلوار جس سے میں نے تیرے بڑوں کو مارا تھا، راکس سیف و مائی، وہ تلوار آج بھی میرے پاس ہے،
نہ تلوار کند ہوئی ہے نہ علی کے ہاتھ میں کمزوری۔ امام نے کہا اللہ بھائی وقت نہیں ہے، میں بہت تیزی سے چل رہا ہوں۔ امام نے کہا وہ جو تلوار میں نے بدر و احد میں اٹھائی تھی، کہا تھا کبھی کسی کے باپ کو مارا، کسی کے ماموں کو مارا، کہا وہ تلوار آج بھی میرے پاس ہے، توجہ، کہا وہ تلوار آج بھی میرے پاس ہے، نہ ذوالفقار کے اندر کندی آئی ہے، نہ اس کی رفتار میں کمی آئی ہے، نہ علی کے بازو میں کمزوری۔ اے شام والے سن لے، شیر شیر ہوتا چاہے بوڑھا ہو جائے۔ کہ اگر تیرے میں ہمت ہے تو سمجھتا ہے کہ ہم ایک جیسے ہیں، ایک تلوار تو لے دوسری تلوار میں لیتا ہوں، دونوں لڑنے کے بعد فیصلہ کر لیں گے، جو جیت گیا وہ جیت گیا، جو ہار گیا وہ ہار گیا۔ یہ 80,000 افراد کو کیوں قتل کروا رہا ہے صفین کے اندر؟ حضرات میرے مولا نے جملہ لکھا، پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں، کل لوگوں کو کیوں قتل کروا رہا؟ بس بھائی حضرات خط ملا، اس نے پوچھا عمر ابن عاص سے، کہا یہ علی کا خط آیا، کیا مشورہ ہے؟ کہا خط تو بہت اچھا ہے، ایک تلوار تو لے، ایک تلوار حیدر کرار لے، فیصلہ کر لو۔ کہا مشورہ تجھ سے لے رہا ہوں، بے وقوف میں بھی نہیں ہوں، تو خواب دیکھ رہا کہ میں جاؤں، کون واپس آیا علی کے پاس؟ میں نے توجہ ہے یا نہیں، کہا کون واپس آیا حیدر کرار کے پاس؟ تو چاہ رہا کہ میں چلا جاؤں، واپس نہ ہو، تو پیچھے خلافت سنبھال لے۔ کہا خبردار، غلط مشورے مت دے۔ کہا میں یہ نہیں پوچھ رہا کہ یہ خط اچھا ہے یا نہیں ہے، میں جاؤں کہ نہیں جاؤں، یہ پوچھ رہا ہوں کہ جواب کیا لکھوں۔ حضرات وہ جو میرے پہلے مولا نے خط میں لکھا تھا، وہ چوتھے امام نے دربار میں سنایا، کہ یہ شجاعت ہے جو میں پیش کر رہا ہوں۔ حضرات پہلا سوال کیا، کہا کہ کون ہو تم؟ امام سجاد سے کہا، کہا انا علی ابن الحسین۔ کہا میں حسین کا بیٹا علی ہوں، پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں۔ کہا مجھے تو کسی نے کہا تھا کہ علی ابن حسین مارا گیا۔ کہا وہ میرا بھائی تھا، نام علی ابن حسین، علی ابن الاکبر تھا، وہ علی اکبر تھا۔ کہا کہ یہ سارے مردوں کے سر ہیں، یہ بچے کا سر کس کا؟ کہا یہ بھی علی ابن حسین الاصغر، یہ بھی حسین کا بیٹا، اس کا نام ہے علی اصغر۔ کہا تمہارے بابا کو اور کوئی نام نہیں ملا تھا؟ سب بیٹوں کے نام علی رکھ دیے۔ کہا میرے بابا کہتے تھے اگر میرے 100 بیٹے ہوتے میں ہر بیٹے کا نام علی رکھتا۔ کہ شام والوں کو علی کے نام سے چڑھ ہے، میں 100 بیٹوں کے نام علی رکھتا۔ وہ جو نام رکوانا چاہتا تھا، آج اسی کے دربار میں علی علی ہو رہا۔ آپ نے غور فرمایا، حضرت جناب سید سجاد نے اس عالم میں خطبہ دیا ہے، توجہ کیجئے گا۔ آج پاکستان کے حالات کے تناظر میں، میں جانتا ہوں بڑی بڑی دور سے لوگ بڑی بڑی زحمت کر کے آئے ہیں، جناب سید سجاد آپ کا آنا قبول فرمائیں۔ ایک جملہ پیش کروں موجودہ حالات کے تناظر میں، سارے مجمع کی توجہ۔ حضرات موجودہ حکمران کیا کہہ رہے ہیں؟ پوری دنیا میں کتنی حکومتیں گر رہی ہیں، پورا مڈل ایسٹ بھرا پڑا ہے، ہر روز حکومت گرتی ہے، پاکستان میں حکومتیں تبدیل ہو رہی ہیں۔ ہر حکمران آنے والا کیا کہتا ہے؟ میرے بس کی بات نہیں ہے، ملک کے حالات خراب ہیں، خانہ جنگی ہے، سول وار ہے، خزانے خالی ہیں، نہ جانے خلفشاری ہے، میں کچھ نہیں کر سکتا۔ میں ایک جملہ مصائب کا آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں، مصائب کا جملہ ہے، جملے کو غور سے سنیے گا۔ حضرات اتنے حالات خراب ہوں، بڑے بڑے حکمران گھٹنے ٹیک رہے ہیں، اور اگر کوئی عصر عاشور میں منصب امامت سنبھالے، جہاں بابا کا لاشا ریت پہ پڑا ہو، پھپھیوں کی چادریں چھینی جا رہی ہوں، اور اس حالت میں امام یہ نہ کہیں کہ پروردگارا میں کیا کروں، میں جملے کو پیش کر گیا، امام یہ نہیں فرماتے پروردگارا اس وقت، اس وقت میں امامت کو سنبھالوں، جب لاشیں پڑے ہیں میرے بھائیوں کے، میرے چچا، میرے بابا، اصحاب حسینی کے، اس طرح سے امامت کو لے کے بڑھے کہ آج تک تشیع باقی ہے،
एक इमाम तो रह गए थे ना, और बीबियाँ थी, एक इमाम सज्जाद थे, उनके बाकी बच्चे थे, चंद अफराद। लेकिन आज पूरी दुनिया में करोड़ों अफराद, 30-40 करोड़ से ज़्यादा अफराद मानने वाले हैं। ये एक इमाम की कुर्बानी है ना। मौला आपकी अज़मतों को सलाम। छठे इमाम फरमाते हैं, कहते हैं तारीख़ में जितना 5 अफराद रो गए हैं कोई नहीं रो सकता। कहा पहले हज़रत आदम, कहा कि 40 बरस गिरिया किया जब जन्नत से ज़मीन पे आए, और उसके बाद कहा कि बेटे को कत्ल कर दिया, एक बेटे ने दूसरे बेटे को कत्ल, काबिल हाबिल, काबिल ने हाबिल को कत्ल कर दिया 40 साल। कहा दूसरे जनाब याकूब, जनाब यूसुफ की जुदाई में, उनसे मुतालिक भी है कि 40-45 बरस से ज़्यादा कुछ ने तो 70 बरस तक लिखा है, गिरिया किया जनाब याकूब ने। वब यज़्ज़त ऐनाहु मिन अल-हुज़्न, रो रो के आंखें सफ़ेद हो गईं। कहा तीसरे कौन से सज़ा रोने वाले? कहा जनाब यूसुफ, 21 साल जिंदान में रोए। कहा मौला चौथे और पांचवें कौन है? कहा चौथे मेरी दादी जहरा है। कहा मौला कितना गिरिया किया? कहा पैगंबर के बाद चंद महीने। कहा मौला आप तो कह रहे हैं तारीख में इतना कोई नहीं रोया जितना ये 5, तो आपने जनाब सैयदा से मुतालिक कहा चंद महीने गिरिया किया, और आप कहते हैं सबसे ज्यादा रोने वालों में। आपने कहा यहां मुद्दत ना देख, यहां शिद्दत को दे। कहा इस शिद्दत से मेरी दादी जहरा रोती थी कि सर के सारे बाल सफेद हो गए। कहा मौला पांचवी हस्ती कौन है? छठे इमाम रोने लगे। कहा मेरे दादा ज़ैनुल आबिदीन। हजरात आज 72 के आज़ादार इमाम के मसाहिब के लिए आए हैं, आज ताबूत बरामद होना है। मुझे कहा था कल भी मसूरात में जगह नहीं थी, मुझे बताया कि मसूरात में बैठने की जगह नहीं है, गिरिया बहुत हो रहा है, बहुत लोग, मैंने तो मसाहिब अभी सख्त तरीन मसाहिब पढ़े ही नहीं हैं। हजरात आज किसके मसाहिब के लिए आप आए हैं? जो इमाम सज्जाद सबसे ज़्यादा अहले बैत में सबसे ज़्यादा ये रोए हैं। इमाम के सामने पानी रखा जाता था तो रोने लगते थे, पानी रखते थे लोग, कहा मौला ये वुजू के लिए पानी है आपका, रोना शुरू कर देते। एक गुलाम ने कहा मौला ये वुजू का पानी है, क्यों इस तरह से रो रहे हैं? कहा कोतल अपने रसूल अल्लाह अतशाना। कहा नवासा रसूल को प्यासा ज़िबह कर दिया। कहा कैसे वुजू करूं? जैसे इमाम के सामने पानी रखा जाता रोने लगते। इमाम का एक बहुत चाहने वाला, कहा मैं घर पर गया, किसी खादिम ने कहा, कहा कि मौला बाग में गए अपने, मौला का बहुत बड़ा बाग था। कहा मैंने कहा चलो अच्छा मौला सैर करने गए हैं, थोड़ा सा इमाम की तफरी हो जाएगी। कहा जैसे मैं गया ना बाग में तो देखा कि इमाम जहाँ पे पानी था ना उसके किनारे बैठे रो रहे हैं। कहा मौला बाग में सैर तफरी करने आए यहाँ बैठे रो रहे हैं। कहा जब भी मैं बहता पानी देखता हूँ मुझे करबला याद आ जाए। रवायत के अल्फाज देखे मैंने, गुरेज़ साहिब मद्दाही में ईरान से भी किताब छपी है फारसी के अंदर मसाहिब की, गुरेज़ साहिब मद्दाही, उसमें जुमला लिखा है, कहा कि जब इमाम सज्जाद मदीने में बाजार में निकलते थे ना तो मदीने में अगर कभी कसाई की कोई दुकान होती थी तो सारे कसाई अपने कुश्तों पे जानवरों पे कपड़ा डाल देते थे। वो कहते हैं क्यों? कहा जैसे गोश्त देखते थे, जैसे गोश्त देखते थे सीने पे हाथ मार के कहते थे हाय मेरा बाबा मारा गया। क्या गोश्त नहीं देख पाते थे? जुमले सुनेंगे। एक मर्तबा कसाई मसरूफ था, कपड़ा डालना भूल गया, अपने कुश्तों पे जानवरों पे कपड़ा डालना भूल गया, इमाम सज्जाद की निगाह पड़ी, एक मर्तबा रोने लगे। जब उसने देखा ना, कहा मौला मुझे माफ कर दे मैं भूल गया था आपके आने का वक्त हो गया। कहा मैं तुझसे कुछ सवाल कर सकता हूं? मौला का मानने वाला था। कहा मौला फरमाइए क्या सवाल है? इमाम ने कहा मुझे इतना बता दे जब तू इसे ज़िबह करने लगा था तूने पानी पिला दिया था? कहा मौला आपके जद की सुन्नत है, हम जब तक जानवर को पानी ना पिला दे हम ज़िबह नहीं करते। मौला ने कहा मेरे दूसरे सवाल का जवाब दे, जब तू ज़िबह करने लगा था तूने खंजर को तेज कर लिया था? कहा फरजंदे रसूल हम हमेशा खंजर को तेज करके ज़िबह करते हैं। अब एक मरतबा इमाम की आंखों में आंसू आए, सवाल किया, तीसरा सवाल किया। कहा मेरे एक सवाल का जवाब दे, जब तू इस जानवर को ज़िबह कर रहा था
کوئی دوسرا جانور تو نہیں دیکھ رہا تھا؟ کہ نہیں مولا ہم چھپا کے ذبح کرتے ہیں. اب امام سرحانہ گیا فوراً کربلا کا رخ کیا, کہو کربلا میں آنے والوں کیسے مسلمان تھے, نہ میرے بابا کو پانی پلایا, نہ خنجر کو تیز کیا, نہ میری پھپھی سے چھپایا. اجرکم اللہ. کہ میری پھپھی 70 قدم کے فاصلے پہ کھڑی دیکھتی رہی. اجرکم اللہ. امام کو بڑا صدمہ تھا. ایک مرتبہ امام کے ایک شاگرد تھے, غلام تھے, منہال نام تھا, شاگرد نے کہا کہ مولا بس بھی ابھی تابوت نہیں نکلے گا, ابھی تو کبھی میں بھی پڑھوں گا مصائب, ابھی تو میں بہت مصائب پڑھوں گا, ابھی جملے سنیں گے اگر آپ برداشت کریں گے. کل بہت سے لوگ برداشت نہیں کر رہے تھے, میں نے چھوڑ دیے تھے. جناب منہال نے سوال کیا کہ مولا کب تک گریا کیجیے گا؟ کہ مولا کربلا کو 10 سال گزر گئے, کب تک روتے رہیں گے؟ کہ منہال تو نے میرے ساتھ انصاف نہیں کیا. سوگ نام والے محمد مات اللہ شہادت نے لکھا. کہ منہال تو نے انصاف نہیں کیا. کہ منہال یعقوب کا ایک یوسف, 12 بیٹے تھے, ایک بیٹا آنکھوں سے دور ہوا تھا, رو رو کے آنکھیں گوا دی تھیں. کہ منہال میرے 18 یوسف ایک دن میں مارے گئے. کہ علی اکبر جیسے, عباس جیسے, قاسم جیسے, اون محمد کا 18 ایک دن میں مارے گئے. تو مجھ سے پوچھتا ہے میں روتا کیوں؟ کہ منہال تو نے انصاف نہیں کیا. کہ لیکن مولا شہادت تو آپ کی میراث ہے. امام نے کہا ہاں تو صحیح کہتا ہے, شہادت ہماری میراث ہے, لیکن منہال ماؤں کو, پھپھیوں کو, بہنوں کو کوفہ و شام کے بازاروں میں دیکھنا, منہال یہ ہماری میراث نہیں ہے. کہا مولا سب سے زیادہ مصائب کہاں آیا آپ پہ؟ امام نے چیخ کے کہا الشام الشام الشام. کہا مولا کیوں, کیا تھا شام میں؟ کہا مجمع عام تھا, علی کی بیٹیاں تھی, ہاتھوں میں پتھر تھے, شرابی کا دربار تھا. اجرکم اللہ. مرحوم آیت اللہ سید حسن شیرازی کے ہاں ایک مصائب پڑھنے والا واعظ مصائب پڑھ رہا تھا. اس نے مصائب پڑھتے پڑھتے جملہ کہا, کہا علی کی بیٹی زینب کبریٰ یزید کے دربار میں آ گئے. آغا نے کہا رک جا, اس جملے کا حق ادا نہیں ہوا. بلند آواز سے رونے لگے. جب آغا چپ ہوئے نا تو اس نے دوبارہ دہرایا, کہا علی کی بیٹی زینب کبریٰ شرابی کے دربار میں آ گئے. آغا رو رو کے ہوش ہو کے گر گئے. جب ہوش میں آئے تو پوچھا آغا کیا بات ہے؟ کہا تم نے نہیں سنا, علی کی بیٹی شرابی کے دربار میں آ گئی. کہ جب سوچتا ہوں میرا کلیجہ منہ کو آنے لگتا ہے. کہ اب سمجھ میں آتا ہے امام سجاد کیوں روتے تھے ایسے. کیوں روتے تھے مولا سجاد؟ آئیں بھائی جملے سنیں گے, میں بڑی تیزی سے گزر رہا ہوں, ذرا بڑی تیزی سے میں پیش کر گیا آپ کے سامنے. امام سجاد کو آج کس کو پرسہ دیجئے گا؟ آج جناب زینب کبریٰ کو پرسہ دیجئے گا. کہے گا بی بی آپ کی قید کے ساتھی امام کا, آپ کا وہ بھتیجا جو قید میں آپ کے ساتھ رہے نا, آج ان کے مسائل پیش کر رہے ہیں. میرا دل کہتا ہے کہ آج شام سے چھوڑ کے جناب زینب کبریٰ جنت البقیع کی ٹوٹی ہوئی قبر کے سامنے بیٹھی رو رہی ہوں گی, کہہ رہی ہوں گے اے سید سجاد, اے میرے بیٹے سجاد, اتنے مظالم ڈھائے گئے. میں پیش کرنا چاہ رہا ہوں مصائب کے چند جملے سنیے گا. امام سجاد حضرات کیا مصائب ہے؟ امام سجاد کہتے ہیں مجھے سب سے زیادہ میری بہن کے سوالوں نے رولایا. کہا مولا کیا سوال کیے تھے؟ کہا جب ایک مرتبہ رسیاں کھلی نا, یتیم بچوں کو بڑی حسرت ہوتی ہے کوئی سینے سے لگا لے. کہا جیسے میری بہن کی رسیاں کھلی, میری بہن دوڑتی ہوئی آئی میرے گلے میں باہر ڈال دی. کہا جیسے میرے گلے میں باہر ڈالی, امام نے کہا بہن ذرا آرام سے. کہا بھیا کیا بات ہے؟ کہا بہن میرا توک بڑا گرم ہے, جب آپ گلے ملتی ہیں نا یہ میری گردن سے کھال سے لگتا ہے, میری کھال اترنے لگتی ہے, میری زنجیریں گرم ہیں یہ ہلتی ہیں میری کھال سے لگتی ہیں. حضرت اتنے میں پانی دیا. جناب زینب نے کہا کہ سب سے پہلے سکینہ کو دو, یہ سب سے چھوٹی ہے. بی بی نے پانی لیا, پیا نہیں. کہا بیٹی کہاں جا رہی ہو؟ کہا پھوپھی اماں ابھی بتاتی ہوں. آئی اپنے بھائی کی زنجیروں پہ پانی ڈالا. کہا بی بی یہ کیا کر رہی ہیں؟ کہا بھیا آپ ہی نے تو کہا تھا زنجیریں گرم ہیں, میں زنجیروں کو ٹھنڈا کر رہی ہوں. اجرکم اللہ اجرکم اللہ. کہا میری بہن کی سوالوں نے بڑا رلایا.
کملا اور کیا سوال تھا ایسا؟ دو سوال اور پیش کر رہا ہوں اگر آپ برداشت کر سکے تھوڑا سا اور. کہ جو کانٹوں پہ چلتے ہیں نا پاؤں میں کانٹے لگ جاتے ہیں. کہ میں پاؤں کو پھیلائے بیٹھا تھا. کہ بہن نے پوچھا بھیا کیا بات ہے پاؤں کیوں پھیلائے؟ کہ بہن پاؤں میں کانٹے بہت زیادہ. کہ میرے بہن نے ایک ایک کانٹا چننا شروع کیا. کہ میری بہن سے کوئی پوچھنے والا نہیں تھا بی بی آپ کے بھی تو پاؤں میں کانٹے. کہ میرے ہاتھ زنجیروں میں تھے میری بہن کے پاؤں میں. اجر کمر اللہ. کہا دو طرح کے زندان تھے. ایک سوال پیش کر رہا ہوں میں امام سجاد کی حیثیت کو سنیے گا. کہا شام کا دو زندان تھے. کہا ایک زندان اتنا تاریک تھا جس میں کچھ نظر نہیں آتا تھا اور دوسرا زندان جو بازار میں تھا اس کی چھت نہیں تھی. کہا بارش ہوتی تھی تو ہماری بیویوں پہ پڑتی تھی. دھوپ تیز ہوتی تھی تو بیویوں پہ پڑتی تھی. کہا ہماری بیویاں پہچاننے کے قابل نہیں رہی تھی. کہا جو بھی دیکھتا تھا نا وہ پوچھتا تھا یہ کون سی بیوی ہے. کہا سروں کے بال سفید ہو گئے تھے کمرے ٹوٹ گئی تھی. کہا وہ جو زندان کا بس بھائی گھر میں سب کے بیویاں ہیں سب کے گھروں میں مائیں بہنیں بیٹیاں ہیں نا سنیں گے جملے. کہا ایک مرتبہ ایک چار برس کی بچی نے سوال کیا کہ بھیا سجاد یہ پرندے کہاں جاتے ہیں؟ صبح ہوتے ہیں ہر روز پرندے آ جاتے ہیں. کہا بہن یہ دانا چگنے جا رہے ہیں. کہا بھیا یہ شام کو واپس کہاں جاتے ہیں؟ کہا بہن یہ اپنے اپنے آشیانوں کو واپس جاتے ہیں. کہا بھیا پرندے تو گھروں کو لوٹ جاتے ہیں کیا قیدی بھی کبھی گھروں کو واپس جاتے ہیں؟ میں کہوں گا نہیں بی بی قیدیوں کی قبریں زندانوں میں بن جاتی ہے. بس بھائی آخری جملے سن لیجیے نہیں پڑھتا اور مسائل نہیں پڑھتا. اب مجھے اپنی ماں بہنوں کی بیٹیوں کی آوازیں آ رہی ہیں بلند آواز سے رو رہے ہیں. جملے سنیں گے خدا کسی بھی غیرت مند کو ایسا وقت نہ دکھایا. بس بھی ایک قیدی بھائی ہاتھوں میں زنجیریں بہن کا جنازہ ہاتھوں پہ. کبھی نہیں دیکھا ہوگا کوئی زنجیروں کے ساتھ بہنوں کو دفناتا ہو. اجر و کمر اللہ. بس میں بھی تابوت کو روکے رکھیے گا تھوڑی دیر. دو جملوں کی زحمت دے رہا ہوں. تابوت آئے گا نا تو تابوت پہ کہے گا مولا آپ کی زنجیروں کا بڑا غم ہے. بس بھی آخری جملے سن لیں. ایک مرتبہ رہائی ملی امام سجاد چلے. جب چلے نا شام سے تو کہا یزید وہ جو شہدا کے سر ہمیں واپس کر دے شہدا کے سر واپس کر دے. جب سر آئے نا تو سارے سر آتے کہ امام سجاد نے سروں کو لیا. کہا کہ یہ سر دفن. کچھ نے کہا کہ نہیں سر اکثر شہدا کے وہیں دفنا دیے شام میں صرف امام حسین کا سر لیا. کچھ نے کہا نہیں سارے سر واپس لے کے آئے. بس بھائی سر لائے. ایک مرتبہ آواز دی کہ پھوپھی اماں ذرا بیویوں سے کہ تھوڑی سی دور چلی جائے. کہا کیوں؟ کہ میں بابا کی قبر دوبارہ کھودوں گا ایک مرتبہ سر ملحق کروں گا. وہ جو بابا کے زخم ہیں جب لاشے پہ گھوڑے دوڑے تھے وہ میری پھپھیاں برداشت نہیں کر سکیں گی. بس بھی ایک ننھا سا لاشا بھی دفنایا تھا. امام سجاد کربلا سے مدینے چلے. بس بھائی گزر گیا 95 ہجری آ گئی. بنا بر روایت 35 برس بنا بر روایت 40 برس 35 یا 40 برس گریا کیا. بس بھائی آخری وقت آ گیا. امام باقر علیہ السلام کو بلایا کہ بیٹا میرے بعد مجلس جاری رکھنا میرا غسل و کفن آپ کرنا. بس بھائی آپ پہ تو کوئی پابندی نہیں نا رونے کی. جب جناب سجاد روتے تھے نا تو تازیانے مارے جاتے تھے. اے سجاد رونے کی اجازت نہیں ہے آپ قیدی ہیں. آخری وقت ہے امام نے وصیت کر دی. بس بھائی میں وصیت بھی چھوڑ رہا ہوں سب کچھ چھوڑ رہا ہوں. ایک ایسا وقت آیا لہذا آیا بھائی میں اپنے ماں بہنوں سے ایک جملہ سن کے روئیے گا. تاریخ میں لکھا ہے کہ تین ایسے افراد ہیں جو غسل دے رہے تھے انہوں نے غسل چھوڑ دیا. نہ جانے کیا دیکھا غسل چھوڑ دیا اور وہ زارو قطار رونے لگے. کہا کون کون تھے؟ بس میں دو کے نام پیش کروں گا تیسرے کا نام نہیں پیش کروں گا. کہا پہلے علی بن ابی طالب تھے. جناب سیدہ کو غسل دیتے دیتے کہنے لگے کہ اے سیدہ آپ جانتی ہیں پورے جسم پہ پانی ڈالنا واجب ہے اپنے ہاتھ کو پہلو سے ہٹا لیجئے. ایک مرتبہ ہاتھ ہٹا میرے مولا نے ظرف آپ زمین پہ رکھا پیشانی کو دیوار پہ رکھا. کہ فضا زہرا نے مجھ سے چھپایا زہرا کی پسلیاں ٹوٹی ہوئی جی. نہیں پڑھتا. ایک مرتبہ پانچویں امام جب غسل دے رہے تھے غسل دیتے دیتے جا
جیسے ہی بابا کو کروٹ دی پشت پہ نشان دے کے ظرف آپ زمین پہ رکھا، میرے مولا نے سر کو پیٹنا شروع کیا، کہا ہے میرا بابا آج تک کمر پہ نشان باقی تھے، اور مولا سجاد آپ کی قبر پہ نشان باقی تھے، بس میں تابوت تو برآمد کر دیا، ابھی جب مت میں اس سے حسین یا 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 حسین ہو سلام اس پر کے جو قیدی بھی ہیں بیمار بھی، ہاں ہو سلام اس پر کے جو قیدی بھی ہیں بیمار بھی، ہاں ہو سلام اس پر کے جو قیدی بھی ہیں بیمار بھی، ہاں ہو سلام اس پر کے جو قیدی بھی ہیں بیمار بھی، پاؤں میں ہیں آبلے اور آبلوں میں خر بھی، ہو سلام اس پر کے جو قیدی بھی ہیں بیمار بھی، ہاں ہو سلام اس پر کے جو قیدی بھی ہیں بیمار بھی، ہاں ہو سلام اس پر کے جو قیدی بھی ہیں بیمار بھی، ہاں ہو سلام اس پر کے جو قیدی مومن سے گزارش ہے حلقہ بنا کے ماتم کے تمام مومن سے گزارش، ہو سلام اس پر کے جو قیدی بھی ہے بیمار بھی، ہاں ہو سلام اس پر کے جو قیدی بھی ہے بیمار، پاؤں میں ہے آبلے اور آبلوں میں خر بھی، ہو سلام اس پر کے جو قیدی بھی ہے بیمار بھی، ہاں ہو سلام اس پر کے جو قیدی بھی ہے بیمار بھی، ہاں ہو سلام اس پر کے جو قیدی بھی ہے بیمار بھی، آنکھ میں آنسو اور زخم جگر میں، ہونٹوں پہ رضا کا نوحہ، آنکھ میں آنسو اور زخم جگر میں، ہونٹوں پہ رضا کا نوحہ، کرب و بلا سے ہر شام تلک وہ کانٹوں پہ سفر کرتا تھا، بے رضا سے دانیا اس پر ستم بازار بھی، ہو سلام اس پر کے جو قیدی بھی ہے بیمار بھی، ہاں ہو سلام اس پر کے جو قیدی بھی ہے بیمار بھی، ہاں ہو سلام اس پر کے جو قیدی بھی ہے بیمار بھی، ہاں ہو سلام اس پر کے جو قیدی بھی ہے بیمار بھی، ہاں ہو سلام اس پر کے جو قیدی بھی ہے بیمار بھی، ہاں ہو